اسلام علیکم ناظرین، یہاں پر بات کریں گے بابر اعظم اور محمد عامر کی لڑائی کی۔ بابر اعظم اور محمد عامر کا پی ایس ایل 9 میں پہلا میچ تھا، پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹر آپس میں مد مقابل تھیں۔ اگر بات کریں یہاں پر محمد عامر کی، تو محمد عامر نے باؤنسر مار کر جو ہے بابر اعظم کو گالیاں دیں، اور گالیوں کے جواب میں جو ہے بابر اعظم نے محمد عامر کی اچھی خاصی چترول کی، اور اس کے بعد جو ہے اس فکسر کا جو ہے دماغ ٹھکانے آ گیا۔ تو ملتے ہیں ایک دوسری ویڈیو کے ساتھ۔